ناظرین ذرا تصور کریں ایک ایسی مخلوق جو تعداد میں انسانوں سے ہزاروں گنا زیادہ ہے جب وہ نکلیں گے تو دنیا کا سارا پانی پی جائیں گے یہاں تک کہ دریا اور جھیلیں خشک ہو جائیں گی وہ تیر چلائیں گے تو آسمانوں سے خون ٹپکے گا اور زمین پر کوئی طاقت ان کا مقابلہ نہیں کر سکے گی یہ کوئی سائنس فکشن فلم کی کہانی نہیں بلکہ یہ وہ اٹل حقیقت ہے جس کی خبر ہمیں قرآن اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چودہ سو سال پہلے دی تھی وہ ہیں یاجوج اور ماجوج لیکن سوال یہ ہے کہ وہ اس وقت کہاں ہیں وہ کون سی پر اسرار دیوار ہے جس نے صدیوں سے انہیں قید کر رکھا ہے اور کیا جدید سیٹلائٹ کے دور میں وہ دیوار چھپی ہوئی ہے یا ٹوٹنے والی ہے آج حقیقی واقعات میں ہم تاریخ کے اس سب سے بڑے راز سے پردہ اٹھائیں گے اور جانیں گے کہ ذوال کرنین نے وہ دیوار کیسے بنائی تھی آئیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کی واقعات ہدایت کے مسافر کے اس سفر میں خوش آمدید ناظرین واقعہ شروع ہوتا ہے قرآن پاک کی سور کہف سے اللہ رب العزت ذکر فرماتے ہیں ایک ایسے بادشاہ کا جسے دنیا ذلقرنین کے نام سے جانتی ہے ذوالقرنین کا مطلب ہے دو سینگو والا یا دو کناروں والا یعنی وہ بادشاہ جس کی حکومت مشرق سے مغرب تک پھیلی ہوئی تھی کچھ معرخین انہیں اسکندر اعظم یعنی الیگزینڈر دا گریٹ کہتے ہیں اور کچھ سائرس کہتے ہیں لیکن قرآن نے ان کا نام نہیں بلکہ ان کا کردار بتایا ہے وہ ایک عادل انصاف پسند اور اللہ پر یقین رکھنے والے حکمران تھے اللہ نے انہیں ہر طرح کے اسباب ٹیکنالوجی اور طاقت عطا کی تھی انہوں نے دنیا کے تین بڑے سفر کیے مغرب کا سفر مشرق کا سفر لیکن ان کا تیسرا سفر سب سے اہم تھا جس نے تاریخ بدل دی چلتے چلتے ذوالقرنین ایک ایسی جگہ پہنچے جو بین صدین تھی یعنی دو بہت بڑے پہاڑوں کے درمیان ایک راستہ زیادہ تر محققین کا خیال ہے زیادہ تر محققین کا خیال ہے کہ یہ جگہ قفقاز کے پہاڑ ہیں جو آج کل روس اور جارجیا کے قریب ہیں باقی واللہ اعلم وہاں انہیں ایک ایسی قوم ملی جن کی زبان سمجھنا مشکل تھا لیکن وہ بہت خوف زدہ تھے جب انہوں نے ذلقرنین کی طاقت اور لشکر دیکھا تو انہوں نے فریاد کی اے ذلقرنین ان پہاڑوں کے اس پار ایک وحشی قوم رہتی ہے یاجوج اور ماجوج وہ روزانہ ہماری بستیوں پر حملہ کرتے ہیں غارت کرتے ہیں اور فساد پھیلاتے ہیں اس قوم نے ذلقرنین کو ایک پیشکش کی انہوں نے کہا ہم آپ کو خراج یعنی ٹیکس منی دیتے ہیں آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں تاکہ ہم محفوظ ہو جائیں لیکن ناظرین ذلقرنین جو اللہ کے نیک بندے تھے انہوں نے پیسے لینے سے انکار کر دیا اور کہا جو طاقت میرے رب نے مجھے دی ہے وہ تمہارے پیسوں سے بہتر ہے تم بس اپنی افرادی قوت یعنی مین پاور سے میری مدد کرو ناظرین یہاں قرآن ہمیں کا ایک ایسا شاہکار دکھاتا ہے جو آج کی سائنس کو بھی حیران کر دیتا ہے نے عام ایٹو یا کی دیوار نہیں بنائی تھی انہوں نے حکم دیا کہ لوہے لوہے کے کے بڑے بڑے ٹکڑے یعنی بلوکس آف آئرن لاؤ ان کے ٹکڑوں کو دونوں پہاڑوں کے درمیان چم دیا گیا پھر انہوں نے حکم دیا کہ آگ دہکاؤ جب لوہا آگ کی طرح سرخ ہو گیا تو گولکرن نے ایک اور کمال کیا انہوں نے پگھلا ہوا تانبا منگوایا اور اس گرم لوہے کے اوپر انڈیل دیا سائنسدان آج بتاتے ہیں کہ جب لوہے اور تانبے کو ملایا جاتا ہے تو وہ پیتل یا ایک ایسا مضبوط مرکب بن جاتا ہے جسے توڑنا یا اس میں سراخ کرنا ناممکن ہو جاتا ہے دیوار اتنی اونچی اور چکنی یعنی سموت بن گئی کہ یاجوج ماجوج نہ تو اس کے اوپر چڑھ سکتے تھے اور نہ ہی اسے توڑ سکتے تھے اس طرح اللہ کے حکم سے وہ فتنہ قید ہو گیا اب سوال یہ ہے کہ دیوار کے اس پار قید وہ قوم ہے کون اسلامی روایات کے مطابق یاجوج اور ماجوج حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے یافت کی اولاد میں سے ہیں یعنی وہ انسان ہی ہیں کوئی جن یا ایلین نہیں لیکن ان کی شکل و صورت اور فطرت عجیب ہے مسند احمد کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے چہرے ڈھال کی طرح چوڑے اور گول ہیں آنکھیں چھوٹی ہیں اور بال سرخ مائل ہیں ان کی تعداد کا اندازہ آپ اس صحیح بخاری حدیث سے لگا لیں کہ قیامت کے دن اللہ رب العزت فرمائے گا کہ جہنم کا لشکر نکالو پوچھا جائے گا کتنا تو جواب ملے گا ہر ہزار میں سے نو سو ننانوے جہنمی ہیں مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ بڑی تعداد یاجوج ماجوج کی ہوگی کیا وہ دیوار توڑنے کی کوشش نہیں کرتے ترمیزی اور ابن ماجہ کی حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو کھودتے ہیں وہ صبح سے شام تک اس سے توڑتے ہیں یہاں تک کہ وہ آر پار دیکھنے کے قریب ہو جاتے ہیں شام کو ان کا سردار کہتا ہے باقی کل توڑیں گے لیکن جب وہ اگلے دن آتے ہیں تو اللہ کے حکم سے وہ دیوار پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکی ہوتی ہے سلسلہ صدیوں سے چل رہا ہے لیکن ایک دن ایسا آئے گا جب ان کا سردار شام کو کہے گا چلو باقی کل توڑیں گے انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا انشاءاللہ کہنے کی برکت سے اگلے دن وہ دیوار اتنی ہی ٹوٹی ہوئی ملے گی جتنی وہ چھوڑ کر گئے ہوں گے پھر وہ دنیا میں نکل آئیں گے دوستو وہ وقت قرب قیامت کا ہوگا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آ چکے ہوں گے اور دجال قتل ہو چکا ہوگا اچانک اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی بیجے گا میں نے اپنے ایسے بندے نکال دیے ہیں جن سے لڑنے کی طاقت کسی میں نہیں لہٰذا تم مسلمانوں کو لے کر کوہ تور پہاڑ پر پناہ لے لو پھر دیوار ٹوٹے گی اور یاجوج ماجوج کا سیلاب امڈ آئے گا قرآن کہتا ہے اور وہ ہر بلندی سے پھسلتے ہوئے نیچے آئیں گے ان کا پہلا گروہ بحریہ تبریہ سے گزرے گا اور اس کا سارا پانی پی جائے گا جب آخری گروہ وہاں سے گزرے گا تو کہے گا شاید یہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا وہ دنیا میں تباہی مچا دیں گے انسانوں کو ماریں گے اور پھر آسمان کی طرف تیر پھینکیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو تو مار دیا اب آسمان والوں کو ماریں گے اللہ ان کے تیروں کو خون لگا کر واپس بیجے گا تاکہ ان کا تکبر اور بڑے اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی محصور ہوں گے وہ اللہ سے دعا کریں گے اللہ ان کی دعا قبول کرے گا اور یاجوج ماجوج پر ایک عذاب بیجے گا ان کی گردنوں میں ایک کیڑا پیدا ہوگا جس سے وہ سب کے سب ایک ہی رات میں مر جائیں گے پوری زمین ان کی لاشوں اور بدبو سے بھر جائے گی پھر اللہ ایک خاص قسم کے پرندے بیجے گا جو اونٹ کی گردن کی طرح ہوں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر پھینکیں گے اور پھر ایک ایسی بارش ہوگی جو پوری زمین کو دھو کر شیشے کی طرح صاف کر دے گی اس کے بعد دنیا میں اصل امن اور خوشحالی آئے گی ناظرین آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں جنگیں ہو رہی ہیں بحیرہ تبریہ کا پانی کم ہو رہا ہے اور حالات تیزی سے قیامت کی طرف بڑھ رہے ہیں ہمیں دیوار ڈھون کی فکر نہیں کرنی چاہیے کیونکہ وہ اللہ کے حکم سے چھپی ہوئی ہے وہ اپنے وقت پر ہی ظاہر ہوگی فکر یہ کرنی چاہیے کہ کیا ہماری تیاری مکمل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار نیند سے بیدار ہوئے تو چہرہ مبارک سرخ تھا اور فرمایا افسوس ہے عرب پر اس شر سے جو قریب آ گیا آج یاجوج باجوج کی دیوار میں اتنا سراخ ہو گیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیوں سے حلقہ بنا کر دکھایا یہ واقعات ہمیں ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ جگانے کے لیے ہیں اللہ ہمیں فتنوں سے محفوظ رکھے اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہو تو ہمیں کومنٹ میں ضرور بتائیں ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں فی امان اللہ